Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids. बच्चों सीखे इस kids. सीखे इस kids. Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया व मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरुल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरुल्लाह। मेरे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके सामने प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है इस्लाम फॉर किड्स। मेरे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम में होते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव सेगमेंट्स। हमारा पहला सेगमेंट होता है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। उसमें होते हैं 5 मरहले। पहले मरहले का नाम तवज्जो के साथ सुनना, दूसरे मरहले का नाम तवज्जो के साथ समझना, तीसरे मरहले का नाम तवज्जो के साथ पढ़ना, चौथे मरहले का नाम तवज्जो के साथ सुनाना और 5वें मरहले का नाम तवज्जो के साथ अदब और तरतीब के साथ पढ़ना। तो प्यारे बच्चों, आइए अपना प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है, और जो मुझ पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह पाक उस पर 100 रहमतें नाज़िल फरमाता है। जो मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह पाक उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख देता है कि यह निफाक और जहन्नम की आग से आज़ाद है, और उसे बरोज़े क़यामत शुहदा के साथ रखेगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, अपने पहले से जानिब बढ़ने से पहले आइए आज का सवाल मैं देता हूँ। आज का सवाल है, बताइए सूरह तौबा कुरान पाक के किस बारे में है? तो यहाँ पे किसको इसको पता है इस सवाल का जवाब? इस्माइल भाई पता है? जी बताएं। 10वें पारे में। जी, सूरह तौबा कुरान पाक के 10वें पारे में है। तो प्यारे बच्चों, आइए अब बढ़ते हैं हम अपने पहले सेगमेंट जानिब, और उस सेगमेंट का नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, for kids. सीखे इस kids. इस्लाम फॉर किड्स। प्यारे बच्चों, हम आ गए सेगमेंट मदरसतुल मदीना ऑनलाइन में। हमारे साथ मौजूद है कारी साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं प्यारे ज़ाज़ान भाई? अल्हम्दुलिल्लाह के रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप सबको भी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ़ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप सबको गुज़िश्ता ईद सईद मुबारक हो। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, ईद के बाद फिर दोबारा हाजिर हुए हैं, जिसमें कुरान पाक को तजवीद और क़िराअत के मुताबिक हम पढ़ना सिखाते हैं, जो मदरसतुल मदीना ऑनलाइन हमारा सेगमेंट होता है। और ये किस में होता है? इस्लाम फॉर किड्स में होता है। इस्लाम फॉर किड्स, जी हाँ, मदनी चैनल का बड़ा ही प्यारा सिलसिला है, और बच्चे भी देखते हैं, बड़े भी देखते हैं, और बुज़ुर्ग भी देखते हैं, एक्स्ट्रा बड़े भी देखते हैं। जी हाँ, कुरान पाक सबको सीखना है, सबको समझना है, अच्छे अंदाज से पढ़ना है। उसके लिए क्या करना होगा? आपको हमारे साथ रहना होगा। जब आप हमारे साथ रहेंगे तो एक वक्त आएगा कि आप कुरान पाक अच्छे पढ़ने वाले बन जाएंगे। कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ना है और आगे बढ़ना है। माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम सूरतुल वाक़िया, जी सूरतुल वाक़िया की आयत नंबर है कौन सी बताएंगे हमारे? अच्छा, इंग्लिश में तो 80-81 है, उर्दू में बताएं तो पता चले उर्दू में क्या है। इंग्लिश में तो सब बच्चों को याद होता है। तानियाल भाई, याद है आपको? बताएंगे? बताइए। 80 और 81। सोच लें।
اور آپ کا جواب درست ہے ماشاءاللہ. 80 اور 81 آیت نمبر 80 81 ان دونوں کو پہلے توجہ کے ساتھ سننا ہے، پھر سمجھنا ہے، پھر پڑھنا ہے، پھر سنانا ہے، اور آخر میں حدر اور ترتیل کے ساتھ بھی پڑھنا ہے. حدر اور ترتیل کے ساتھ بھی پڑھنا ہے. تو ہمارے ساتھ رہنا ہے. تو آئیے بڑھتے ہیں حدر اور ترتیل کی طرف. پہلے ہم پڑھتے ہیں حدر میں جو سنتے ہیں، جو آپ نے حدر میں پہلے توجہ کے ساتھ ان دو آیتوں کو سننا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تنزیل من رب العالمین افبهذا الحدیث انتم مدہنون. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں، اپنے اگلے مرحلے کی جانب بڑھنے سے پہلے آئیے آج کا سوال میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں. آج کا سوال ہے، بتائیں سورہ توبہ قرآن پاک کے کس بارے میں؟ ہمارے اسماعیل بھائی نے بھی بتایا ہے. تو پیارے بچوں آئیے اب بڑھتے ہیں ہم اپنے اگلے مرحلے کی جانب، اور اس مرحلے کا نام ہے توجہ کے ساتھ سمجھنا. جی کر صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ابھی آپ نے توجہ کے ساتھ سن لیا، سننے میں تو کامیاب ہو گئے. اب آپ نے توجہ کے ساتھ سمجھنا ہے. اچھا پہلے میرے ساتھ مل کر پڑھنا بھی ہے آیتوں کو، اور پھر سمجھنے کے اچھے انداز سے کوشش بھی کرنی ہے. تو مل کر ایک آواز کے ساتھ آگے پیچھے نہ ہو، کوشش کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا بڑے بچے، نعت خواں بچے بھی مائک اپنے ہاتھ میں رکھیں درمیان میں، ٹھیک ہے؟ تو اس سے آواز آپ کی اچھی آئے گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تنزیل من رب العالمین تنزیل من رب العالمین. ماشاءاللہ. اسماعیل بھائی تھوڑا اسپیڈ کم کر دی، جس کی وجہ سے آپ پیچھے رہ گئے. تو آپ نے اسپیڈ کیا رکھنے، سب کے ساتھ مل کے چلنا ہے. اگر آپ پیچھے رہ جائیں گے تو پھر پیچھے ہی رہ جائیں گے. پیچھے نہیں رہنا، سب کے ساتھ مل کر چلنا ہے. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اب بڑھتے ہیں سمجھنے کی جانب. اس آیت کا پہلا حرف ہے تا، اور اس کا مخرج بتائیں گے سعود بھائی. سعود بھائی یاد ہے؟ بتائیے سعود بھائی. زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کناروں سے. سوچ لیں. جی. دانتوں کے اندرونی کنارے غلط ہو رہے ہیں. جی دانیال بھائی آپ بتائیں. زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کی جڑ سے. جڑ سے اندرونی کنارے سے غلط ہو رہا تھا سعود بھائی. اچھا جڑوں سے پہلی غلطی آپ سے ہو گئی، اور ٹیم بی یہ مقابلہ جیت گئی ہے. یہ مقابلہ ٹیم بی جیت گئی ایک سوال کے لحاظ سے ہے. تو کیا زبان کا کنارہ یا سرا؟ زبان کا سرا. اور کہاں لگے گا؟ دانتوں کی مائک میں بتائیے. اوپر کی دانتوں کی جڑوں پہ. اوپر کی دانتوں کی جڑوں میں جب زبان کا سرا لگتا ہے تو ادا ہوتا ہے تا، اور اس کے ساتھ دیگر حروف ادا ہوتے ہیں دال اور تو. تو کتنے حروف ہو گئے؟ 3. کون کون سے دوبارہ بتائیے. تا، دال اور تو. ان کو کیا کہتے ہیں؟ حروف نطعیہ. ماشاءاللہ، یہ بھی جواب درست دے دیا ہے. حروف نطعیہ کہتے ہیں. سعود بھائی ابھی غلطی نہیں کرنا، کوشش کریں گے نا؟ جی. تو اچھا جو آپ نے بتایا زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے کناروں سے، اندرونی کناروں سے، وہ کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ آپ کو یاد ہے؟ ذہن میں نہیں آ رہا؟ سا، زال، ذو. سا، زال، ذو. اور آپ نے جواب درست دے دیا ماشاءاللہ. اچھا ان کو کیا کہتے ہیں سعود بھائی، یہ پتہ ہے آپ کو؟ حروف لثویہ. حروف لثویہ کہتے ہیں. ماشاءاللہ یاد آ گیا ہے، یاد آ گیا ہے نا؟ ماشاءاللہ. جی آگے بڑھتے ہیں. نون کا مخرج کون بتائے گا؟ نون کا مخرج پہلے مخرج پوچھیں گے، پھر اس میں قاعدہ کون سا ہے یہ بھی پوچھیں گے.
ये हम पूछते हैं मुस्तफ़ा भाई से। जी मुस्तफ़ा भाई बताइए, सैयद मुस्तफ़ा। जबान का किनारा और ऊपर, जबान का किनारा और अन्याब से सनाया तक के मसूड़ों से। सोच लें। जी पक्का? पक्का? जी। और आपका जवाब दुरुस्त होने जा रहा है। अगर ये भी बता दें कि ये कौन से हरूफ से ताल्लुक़ रखते हैं? हर्फ इख्फा। नहीं, किन हरूफ से ताल्लुक़ रखते हैं? लाम नून रा। आधा जवाब तो मैंने दे दिया। भाई लाम नून रा। जाजान भाई बताएंगे। चले जाजान भाई बताइए। हुरूफ तरफिया। हुरूफ तरफिया। दानियाल भाई के भी जहन में नहीं आ रहा था, सऊद भाई के भी जहन में नहीं आ रहा था, और हसान के जहन में भी नहीं आ रहा था, मोहम्मद हसान रज़ा आपके भी जहन में नहीं आ रहा था। चलें कोई मसला नहीं, दानियाल भाई ने जवाब दे दिया। अपने दानियाल भाई नहीं, अपने जाजान भाई ने जवाब दुरुस्त दे दिया है। हुरूफ तरफिया कहते हैं लाम नून रा। और ये जवाब दुरुस्त हो गया कि आपने मखरज दुरुस्त बता दिया, आपका जवाब दुरुस्त हो गया। आगे आधा जवाब माना जाएगा। चले पूरा ही मान लेते हैं, आपने सही जवाब दिया है। अच्छा ये बताइए, यहाँ पर जो है कौन सा कायदा लग रहा है? नून साकिन के कायदों में से एक कायदा है, किसको याद आ रहा है? नून साकिन के कायदों में से कायदा कौन बताएंगे? हमारे मोहम्मद हसान रज़ा याद आ गया? बताइए, माइक लीजिएगा। सीधे हाथ से देना है और सीधे हाथ से लेना है। माशाअल्लाह। नून मुशद्दद। नून मुशद्दद है ही नहीं। आपने कहा नून मुशद्दद, वो तो है ही नहीं। सऊद भाई आप बता दें। चलें इख्फा। सोच लें। जी पक्का? जी। नून साकिन के बाद क्या आ रहा है? जा हरूफ इख्फा में से। और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है माशाअल्लाह। जा हरूफ इख्फा में से नून साकिन के बाद जा मौजूद है और यहाँ पर इख्फा का कायदा लेगा मोहम्मद हसान रज़ा। आप आपने याद रखना है प्यारे बच्चे। आगे बढ़ते हैं। जा का मखरज कौन बताएंगे? और अभी होके गया है शायद, नहीं आया, अभी आएगा। जा का मखरज बताने जा रहे हैं हमारे फ़िदाउर रहमान भाई। आपको याद है? बताइए। फ़िदाउर रहमान भाई बताने जा रहे हैं। फ़िदाउर रहमान भाई बताइए। ज़बान की नोक और ऊपर और नीचे दोनों दांतों की किनारे से या जड़ों से? अंदरूनी किनारे से। किनारों से? पक्का? जी। जड़ों से तो नहीं? नहीं। जड़ों से तो नहीं, किनारे। जी। ज़बान की नोक जब ज़बान की नोक और आगे के ऊपर नीचे दोनों दांतों के अंदरूनी किनारे से। और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है माशाअल्लाह। अच्छा ये कौन से हुरूफ में से है? फ़िदाउर रहमान भाई बताएंगे। हुरूफ असलिया। हुरूफ असलिया। हुरूफ असलिया कौन कौन से? ज़ा सीन सौद। और इनको क्या कहते हैं इसके अलावा सिफत के लिहाज हुरूफ सफ़ीरिया। सफ़ीरिया भी कहते हैं, असलिया भी कहते हैं, दोनों कहते हैं। और आपका जवाब दुरुस्त मान लिया। हसन भाई आप क्या कहते हैं? हसन भाई सही है? माइक में बताइए। ये दुरुस्त कह रहे हैं। दुरुस्त कह रही हैं। और माशाअल्लाह फ़िदाउर रहमान भाई ने जवाब दुरुस्त दे दिया है। ज़ा हुरूफ असलिया में से भी है और हुरूफ सफ़ीरिया में से है। ज़ा का मखरज भी दुरुस्त बता दिया है। आगे बढ़ते हैं। या साकिन से पहले आ गया है ज़ेर, यह हो गया है क्या? सब मिलकर बोले या मद्दा। ये तो इजी कायदा है। आगे बढ़ते हैं। लाम का मखरज भी बताना है और ये कायदा जो मिल रहा है कायदा ही बताना है। ये पूछते हैं हम दानियाल भाई से। इदगाम माल गुन्ना और लाम का मखरज है ज़बान का किनारा और दाहिक से सनाए तक के मसूड़ों से अदा होता है। लाम कौन से हुरूफ से है? हुरूफ अभी तरफिया। किन्होंने बताया था ये? जाजान भाई ने। जाजान भाई ने जवाब दिया तो हुरूफ तरफिया याद हो गए हैं माशाअल्लाह। और आपने बताया, दानियाल भाई बताइए कि यहाँ पर जो है इदगाम माल गुन्ना होगा। इदगाम माल गुन्ना क्यों होगा? तनवीन के बाद हुर्फ यरमलून में से रॉ और लाम के अलावा कोई भी हर्फ आ जाए तो इदगाम माल गुन्ना होता है, और रॉ और लाम आ जाए तनवीन के बाद तो इदगाम बिला गुन्ना होता है। माशाअल्लाह आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है माशाअल्लाह। और अगला जवाब देंगे हमारे सऊद भाई कि यहाँ मिर रब्बिल आलमीन में कौन सा? मिर रब्बिल, मिर में मिन पढ़े, मिन रब्बिल। अच्छा बात बच्चे या बड़े भी पढ़ते हैं मिन रब्बिल, ऐसे ही पढ़ते हैं। तो अभी ये पढ़ना है रब्बिल आलमीन है। तो हमने मिन रब्बिल आलमीन पढ़ना है या मिर रब्बिल आलमीन पढ़ना? मिर रब्बिल आलमीन। नून की आवाज़ तो आएगी ना थोड़ी सी, मिन नहीं रब्बिल नहीं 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 थोड़ी सी मिन रब्बिल आलमीन, नहीं, क्योंकि नून भी तो है ना, यहाँ पर गुन्ना भी नहीं है। गुन्ना भी नहीं। अच्छा तो नून तो है ना, यहाँ पर इदगाम विला गुन्ना है। अच्छा प्यारे बच्चे सोचे, थोड़ा सुने ना, यार नून भी तो आ रहा है, नून की आवाज़ नहीं आएगी क्या? नहीं बिल्कुल भी नहीं आएगी। नहीं।
اچھا اب کیا کہتے ہیں سید حاشر، آپ کیا کہتے ہیں آئے گی؟ نہیں آئے گی. نون آ رہا ہے، نون میں تھوڑی سی بھی نہیں آئے گی. اچھا نون کس میں، را میں مل جائے گا؟ کیسے ملے گا، کیسا ملے گا؟ من رب یعنی پورا پورا مل جائے گا. سعود بھائی جیسے کہتے ہیں کیا چائے میں چینی ملاتے ہیں غائب ہو جاتی ہے نا، پھر چینی نظر نہیں آتی، ایسے ہی ہے نا. ادغام ہو گیا نا، اس کو کہتے ہیں ادغام بلا غنہ. ادغام بلا غنہ. ادغام تو ہوا پر ابھی بلا غنہ نہیں کہیں گے، ادغام تام کہیں گے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ تام، مکمل. کیا کہتے ہیں؟ ایک ادغام تام ہوتا ہے، ایک ناقص ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ دو ادغام کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں، ادغام ناقص، ادغام تام. اب آپ کہیں گے یہ ہم نے تو نہیں سنا، ادغام مال غنہ بلا غنہ آپ نے پہلے ایک نہیں سنا تھا نا، تو وہ بھی تو یاد کر لیا نا آپ نے. تو ادغام ناقص اور تام بھی یاد ہو جائے گا. ناقص کس کو کہتے ہیں؟ نقص والے کو. اور تام کہتے ہیں مکمل کو. ایسا ہی ہے. جی جب نون را میں ملا تو کیا ملا؟ مکمل مل گیا. جی تو نون کی کوئی صفت ظاہر نہیں ہوئی تو اس کا مطلب تام ہو گیا. اور اگر صفت ظاہر رہے، جیسے یہاں تنوین ہے، کیا ہے؟ تنوین نون ساکن اور نون میم میں ملتا ہے تو اپنی صفت غنہ چھوڑ کے جاتا ہے نا. تو کیا ہوگا پھر؟ ادغام میں ناقص ہو جائے گا، نون میں ملے گا. تو یہاں بھی تام نون میم میں بالکل ضم ہو جاتا ہے. آواز آتی ہے نون کی. اچھا ناقص جو ہوتا ہے نا وہ دو میں ہوتا ہے. کس میں ہوتا ہے؟ دو میں. کون سے میں؟ یا اور واؤ میں. جیسے میں یقولو میں نون یا میں ملا تو کیا آیا؟ نون کی آواز آئی میں یقولو. اور جب نون واؤ میں ملتا ہے تو بھی آتی ہے آواز میوالن. تو اس کا مطلب ہے ادغام ناقص ہوتا ہے دو میں، ادغام تام ہوتا ہے چار میں. یہ بھی یاد رکھنا ہے پیارے بچوں. ماشاءاللہ ادغام بلا غنہ بتایا ہمارے سعود بھائی نے، جواب بالکل درست دے دیا ہے. اور آگے بڑھتے ہیں. را پر زبر آنے کی وجہ سے را ہو جائے گا پر. ماشاءاللہ. را کو با سے ملائیں گے تو کتنا غنہ کریں گے؟ نہیں کریں گے؟ نہیں غنہ نہیں کریں گے. نہیں، اور جماؤ کے ساتھ پڑھیں گے. پر را کو با سے ملا رہے ہیں تو غنہ نہیں ہوگا. نہیں، اچھا، اور جماؤ کے ساتھ پڑھیں گے. اچھا با کو جماؤ کے ساتھ پڑھیں گے. جی ماشاءاللہ. اور با کو پھر لام سے ملائیں گے تو لام کو، الف کو نہیں پڑھنا. الف کو نہیں پڑھنا، مگر لام کو تو ہلائیں گے نہیں ہلائیں گے؟ نہیں نہیں ہلائیں گے. نہیں. ربل تو بعض تو ہلاتے ہیں، بچے بھی ہلا دیتے ہیں، بڑے بھی ہلاتے ہیں. پڑھتے ہیں من رب العالمین. پڑھتے ہیں، سنا ہے میں نے تو بہت سو سے سنا ہے، اس لیے کہہ رہا ہوں آپ کو. اور پڑھتے ہیں، بعضوں کو سمجھاتے بھی ہیں تو پھر پڑھنا شروع کر دیتے، پھر پڑھتے ہیں، پھر کہیں، پھر پڑھتے ہیں. تو کیا ہوتا ہے کہ ذہن میں بٹھانا ہے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین کہ کوئی بھی ساکن حرف اس وقت تک ہلانا نہیں جب تک کہ وہ حروف قلقلہ نہ ہو. حروف قلقلہ کا نہ ہو. جب حروف قلقلہ کا ہوتا ہے اور ساکن ہوتا ہے تو آواز لوٹ کر آتی ہے، دیگر میں آواز نہیں لوٹتی. جیسے یہاں اگر کوئی پڑھے من ربل تو غلط ہو جائے گا. تو پڑھنا ہے من رب العالمین. رب العالمین. اچھا اسی طرح آخر میں جب نون ساکن کرتے ہیں نا، نون ساکن کریں آخر میں یا میم ساکن کریں تو بعض بچے یا بڑے اس کو بھی لا دیتے ہیں. جی پڑھتے ہیں من رب العالمین، اس میں قلقلہ کر دیتے ہیں من رب العالمین. اسی طرح میم آ جائے وہاں پر الرحمن الرحیم. تو یہ کرنا کیا ہے؟ غلطی ہے، بہت بڑی غلطی ہے. اس سے بچنا ہے کیونکہ کوئی بھی ساکن حرف کو نہیں ہلانا اس وقت تک جب کہ وہ حرف قلقلہ ہو. حرف قلقلہ ساکن ہوتے ہیں تو آواز خوب لوٹ کر آتی ہے. ماشاءاللہ. آگے بڑھتے ہیں. عین کا مخرج بتائیں گے ہمارے کون؟ حسان رضا. محمد حسان کو نہیں آ. عین کا مخرج، عین، عین. اور کریں عین کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ درمیان، حلق کے درمیان والے حصے سے. حلق کے درمیان والے حصے سے. اور آپ نے جواب درست دے دیا. سوچا نا تھوڑا سا؟ یہ سعود بھائی نے بتایا. جی تھوڑا سا سوچا اور تھوڑا سا انہوں نے بتا دیا. کچھ سوچا اور کچھ انہوں نے بتا دیا. آدھا آدھا ہو گیا. ماشاءاللہ. آدھا آدھا آپ نے یاد کیا، کوشش کی، ذہن لگایا کہ حلق کے زور آ رہا ہے عین
تو حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے. ماشاءاللہ. آگے بڑھتے ہیں. لام پر زبر ہے, بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف ادا کریں گے. یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو, اور آخر میں وف کریں گے تو عارض ہوگا. ماشاءاللہ. اگلی آیت کو اچھے انداز سے پڑھنا بھی ہے اور پھر سمجھنا بھی ہے. أَفَبِهَذَا الْحَدِيثِ أَنْتُمْ مُدْهِنُونَ. أَفَبِهَذَا الْحَدِيثِ أَنْتُمْ مُدْهِنُونَ. ماشاءاللہ. جی ہاں, اب بتائیں گے کون کہ اس کا پہلا حرف ہے الف. یا بھی آ گیا. الف ہے یا یا ہے؟ اب الف ہے یا یا ہے یا کیا ہے؟ دیکھتے ہیں کون بتائے گا. سب کو یاد ہے؟ ارے ماشاءاللہ سب کو یاد ہے یار, سب کو یاد ہو گیا ہے. چلے محمد حسان رضا آپ بتائیے, ذہن میں آ رہا ہے یہ الف ہے یا کوئی اور ہے؟ حمزہ. یا آپ نے سعود بھائی نے مدد کر دی آپ کی؟ سعود بھائی مدد کر دیتے ہیں آپ فوراً. یہ تو انفرادی طور پہ پوچھا جا رہا ہے نا, تو آپ نے مدد نہیں کرنی, تو ٹیم کے حساب سے ہوگا تو پھر تو آپ بتائیں گے. تو ابھی آپ نے جو ہے مدد نہیں کرنی, ان کو سوچنے کا موقع دیں تاکہ ہو سکتا ہے وہ بتا دیں. تو اچھا یہ آپ نے کہا یہ حمزہ ہے, کیسے پتہ چلا مدنی چینل کے ناظرین کو, کیسے پتہ چلے کہ یہ الف نہیں حمزہ ہے؟ سعود بھائی آپ بتا دیں, آپ کو آ رہا ہے؟ چلے بتائیں. اس کے اوپر حرکت ہے اسی لیے جس الف کے اوپر حرکت آ جائے اسے حمزہ کہتے ہیں. الف نہیں کہتے؟ نہیں, پکا جی. اگر مد آ جائے تو پھر وہ الف رہے گا. مد بھی آ جائے پھر بھی الف رہتا ہے؟ جی. ماشاءاللہ. جی ہاں ماشاءاللہ, یہ الف ہی رہے گا. اگر اس کے اوپر مد آ جائے, زبر زیر پیش آ جائے, دو زبر دو زیر دو پیش آ جائے, کھڑی حرکات آ جائے یا سکون آ جائے تو کیا ہوگا سعود بھائی؟ حمزہ ہو جائے گا. ماشاءاللہ. آگے بڑھتے ہیں. فا کا مخرج بتانے جا رہے ہیں. کون؟ جی سید مصطفیٰ بتائیں گے. بتائیے. اوپر کے دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کے طرف سے. اور کون سے حروف سے تعلق رکھتا ہے؟ یہ کسی نے بولا, کس نے بولا؟ کہیں سے آواز آئی ہے, آواز آئی نا, کس نے بولا؟ اسماعیل بھائی کی آواز سے, اتنی زور سے. تو آپ نے کسی سے سن لیا, یاد نہیں آ رہا تھا, سوچ رہے تھے. حروف شفویہ میں سے حروف شفویہ کتنے ہیں؟ 3. ہو سکتا ہے انہوں نے غلط بتا دیا ہو. 3 ہے نا؟ دیکھو حروف شفویہ تو 4 ہوتے ہیں. 4 ہے. اب آپ نے سن کے جواب دیا. فا میم واو. سوچ لیں. 3 ہوتے ہیں؟ جی. 3 ہوتے ہیں. 4. 3 یا 4؟ 4. 4 یا 3؟ 4. پکا 4 یا 5؟ 4. اچھا کون کون سے؟ آہستہ آہستہ بتائیں. با فا میم واو. اور زور سے بولے نا. با فا میم واو. ارے آرام آرام سے, پیارے بچے آرام سے. فا میم. اچھا زور سے بولنا ہے. زور سے مراد یہ نہیں ہے کہ اسپیڈ سے بولنا ہے. با فا میم واو ایسے بتائیں. با فا میم واو. ماشاءاللہ, جواب درست دے دیا ہے. اور با کا مخرج بتانے جا رہے ہیں, جلدی سے سب بتا دیں. دونوں ہونٹے کے طرف سے. خشک سے یا تر سے؟ سعود بھائی خشک سے تر سے؟ جی اچھا گیلے سے. تر ہوتا ہے یا گیلا ہوتا ہے؟ تر. تر اور گیلا ایک ہی چیز ہے. ماشاءاللہ. جی ہاں, اسی کو تر کو گیلا کہتے ہیں, اسی کو تر کہتے ہیں. ماشاءاللہ. آگے بڑھتے ہیں. ہا کا مخرج بتائیں گے کون؟ ہا. ہا کا مخرج بتائیں گے اسماعیل بھائی. اسماعیل بھائی ہا کا مخرج بتائیے. ہا. اب آپ سے ہا کا مخرج پوچھتے ہیں. حلق کے نیچے والے حصے سے. سوچ لیں. جی. پکا؟ جی. اچھا اس کے ساتھ ایک اور حرف ادا ہوتا ہے, وہ کون سا ہے؟ حمزہ. حمزہ. اچھا یہ غین اور خا کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ حلق کے اوپر والے حصے سے. ماشاءاللہ. اچھا حلق کے درمیان والے حصے سے کون سے حرف ادا ہوتے ہیں؟ عین حا. ان سب کو کیا کہتے ہیں؟ حروف حلقیہ. ماشاءاللہ. اچھا تیاری کے ساتھ ہے. جی.
माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा, इस पर खड़ा ज़बर है, इसको कितना खींचना है? एक अलिफ या दो अलिफ? एक अलिफ। ये एक अलिफ से दो हरकत नहीं होती? एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। अच्छा, दो अलिफ तो नहीं खींचेंगे ना? दोनों पढ़ेंगे, एक अलिफ यानी 2 हरकत के मगर बराबर। दो अलिफ तो नहीं खींचेंगे, दो अलिफ तो नहीं खींचेंगे ना? जब आपने कह दिया एक अलिफ तो एक अलिफ खींचेंगे, दो अलिफ तो खींचेंगे नहीं। माशाअल्लाह, एक अलिफ यानी 2 हरकत की मिकदार खींच कर अदा करेंगे। थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया आपको, कंफ्यूज हो गए, कोई बात नहीं, माशाअल्लाह। फिर भी आपने जवाब दुरुस्त दे दिया है और दाल का मखरज बताने जा रहे हैं हमारे कौन? हसन भाई, बताएं हसन भाई। हसन भाई से पूछते हैं दाल का मखरज। ज़बान का सिरा ऊपर दांतों के अंदरूनी किनारे से। ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे या जड़? किनारे से। सोच लें, ज़बान का सिरा या ज़बान की नोक? सिरा ज़बान, नोक की ज़बान उसमें आ जाती है। मुँह की ज़बान आ जाती है, माशाअल्लाह। हाँ जी हाँ प्यारे बच्चों, नोक ज़बान नहीं कहेंगे यहाँ, सिरा ज़बान, उसमें नोक ज़बान आ जाती है। मगर नोक ज़बान से जो अदा होते हैं, अच्छा वो कौन से हरूफ हैं? हुरूफ नितइया है वो। जवाब गलत हो रहा है, सोचें। अच्छा, सफ़ीरिया। सफ़ीरी हुरूफ है, असलिया। हरूफ असली है, कौन कौन से हैं? ज़ा सीन सौद। ज़ा सीन सौद, ये ज़बान की नोक से अदा होने वाले हरूफ हैं। अभी आपने जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। अच्छा, सा ज़ाल ज़ा, इनको क्या कहते हैं? हुरूफ लिसविया। लिसविया, और आपने जवाब दुरुस्त दिया, माशाअल्लाह। और ज़ाल को लाम से मिलाना है, लाम को नहीं हिलाना, इस चीज़ का खास ख्याल रखना है। हा का मखरज बता चुके हैं हमारे इस्माइल भाई, सब मिलकर बोलें। ज़बान का दरमियान अच्छा, इस ज़बान किसी ने कहा? ज़बान के दरमियान वाले से। दानियाल भाई के मुंह से निकल गया ज़बान, कि हा का ताल्लुक ज़बान से तो है ही नहीं। है, थोड़ा सा तो है, थोड़ा सा भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, पक्का? ठीक है, जवाब दुरुस्त मान लें। हलक के दरमियान वाले से या ऊपर वाले से? अलग के दरमियान वाले से। माशाअल्लाह। और आगे बढ़ते दाल को या साकिन से पहले आ गई है जेर, क्या हो गया? दा, साकिन नीचे जेर है और इसको बगैर खींचे अदा करना है। नून साकिन के कायदों में से कायदा है, जल्दी से बताएंगे कौन? सैयद मुस्तफ़ा। सीधे हाथ से देना है और सीधे हाथ से ही लेना है, माशाअल्लाह। हर्फ इक्फा। सोच ले प्यारे बच्चों, जी। आप प्यारे बच्चों हैं या एक बच्चे हैं? बच्चे। आप बच्चे, एक बच्चे? जी प्यारे बच्चे, बताइए। हर्फ इक्फा। इख्फा, इख्फा की माना क्या है? नून को छुपाना। इख्फा की सिर्फ माना? नून को छुपाना। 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 पहले इख्फा की माना छुपाना, इख्फा छुपाना। किसको छुपाना? नून को। नून को छुपाना, या नून को छुपा के पढ़ते हैं। अच्छा, कैसे पढ़ते हैं? पढ़ के बताइए। नून। इख्फा तो हुआ ही, इख्फा तो हुआ ही नहीं। नून। चले दानियाल भाई करके बताएंगे। आम की आवाज़ आती है। क्या आएगी? जोर से, जोर से। ये क्या, कैसी आवाज़ होनी चाहिए? चले कोई आवाज़ सही निकाल के, चले सऊद भाई आप निकाल के दिखाएं। अब भी थोड़ा मज़ा नहीं आया। इस्माइल भाई आप निकाल के दिखाएं। इस्माइल भाई, इस्माइल तुम। दोबारा, सही दोबारा, अच्छी तरह। तुम। इख्फा तो हुआ ही नहीं, गुन्ना तो हुआ ही नहीं, आपने इतनी स्पीड दिखाई। दोबारा एक मौका फिर आपको, गुन्ना करें। तुम। अब थोड़ा सा बेहतर अदा हुआ है जी। हसन रजा, हसन भाई, हसन भाई तुम। दोबारा थोड़ा गुन्ना करें ना। तुम। ये फिदाउर रहमान आप भी। तुम, थोड़ा सा गुन्ना, नाक में आवाज़ को घुमाना है। तुम पढ़ते हैं ना। अफ़बिहाज़ल हदीसी अंतुम मुदहिनून। अफ़बिहाज़ल हदीसी अंतुम मुदहिनून। माशाअल्लाह, जी हाँ। और यहाँ मीम साकिन के कायदों में से कायदा है, जल्दी से बताएंगे कौन? हमारे बताएंगे प्यारे से बच्चे सैयद मुस्तफ़ा बताएंगे, या सईद हाशिर से पूछते हैं। सईद हाशिर याद है? ज़हन में नहीं आ रहा, कोशिश करें। देखो मीम साकिन, उसके बाद आगे देखें। इदगाम शफवी। माशाअल्लाह, सोच लें,
जी कहीं तुक्का लग गया हो? क्या याद है? याद है। बोल दिया मुंह से, शायद सही गलत जो भी हुआ सही है। जी सोच लें। मीम साकिन है, फिर दूसरी मीम है, गुन्ना होगा नहीं होगा? गुना करेंगे। एक अलिफ का, दो अलिफ का? एक अलिफ। और आपका जवाब प्यारे बच्चे बिल्कुल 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 दुरुस्त हो गया है, माशाअल्लाह। आगे बढ़ते हैं, दाल में क्या होगा जरा जल्दी से बताएं। कौन? सौगत भाई बताइए, माइक में बताइए। कलकला। अच्छा, ये कलकला है, कलकला है? कलकला। अच्छा, दूसरा काफ बारीक होगा, पहला मोटा होगा। कलकला या कलकला? कलकला। कलकला होगा, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा, कलकला की माना क्या है सऊद भाई? आवाज लोड कराना। आवाज़ लोड कराना। जी। जी, सईद मुस्तफ़ा बताना चाह रहे हैं। जुम्बिश और हरकत के। जुम्बिश और हरकत के, जुम्बिश हरकत होना, और फिर जुम्बिश हरकत होती है तो क्या होती है? आवाज़ लोड कराती। माशाअल्लाह, जुम्बिश हरकत होना, ये भी जवाब दुरुस्त है। आवाज़ लोड कराना, ये भी जवाब दुरुस्त है। हा का मखरज है हलक का नीचे वाला हिस्सा, और नीचे वाले हिस्से से हा और हमजा अदा होते हैं। और नून साकिन का मखरज बता चुके हैं हमारे सैयद मुस्तफ़ा। जी हाँ, यहाँ वाव साकिन से पहले पेश आ गया तो क्या? और जब वफ करेंगे प्यारे बच्चों, मध्य आरिज। अच्छा, मध्य आरिज की डेफिनेशन कौन बताएगा? तानियाल भी बताइए। उर्फ़ मद्दा के बाद आरजी सुकून यानी वफ की वजह से कोई हुर्फ साकिन हो तो मध्य आरिज होता है। मध्य आरिज होता है, माशाअल्लाह। उर्फ़ मद्दा के बाद आरजी सुकून आ जाए, कोई हर्फ वफ की वजह से साकिन कर दिया जाए और उसको सब साकिन करते हैं तो क्या हो जाता है? मध्य आरिज हो जाता है। और मध्य आरिज को कितना खींच कर पढ़ते हैं तानियाल भाई? 1 2 3। 1 2 3 यानी का पता नहीं, शायद गिनती तो नहीं सुना रहे? 1 2 3 4 5 6 7, ऐसा तो नहीं? 1 2 3 क्या या शुरू 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10? आप तो कहते हैं 30 तक गिनती याद है ना? 40 तक होगी? 40 तक। 40 तक है होगी, माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा बताइए, 1 2 3 क्या है ये? नहीं पता। ये नहीं पता? कौन बताएगा? सऊद भाई बताइए। 1 2 या 3 अलिफ यानी 2 4 या 6 हरकत के बराबर। जी हाँ, 1 2 3 अलिफ यानी 2 4 6 हरकत की मिकदार खींच कर अदा करते हैं मध्य आरिज को, माशाअल्लाह। और ये भी आपका जवाब दुरुस्त हो गया है। दानियाल भाई ने आधा जवाब दिया और आधा नहीं दिया, ऐसे ही 1 2 3, फिर 1 2 3 के बाद। माशाअल्लाह प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, उम्मीद है आपने अच्छे अंदाज से समझने की कोशिश की होगी। अल्लाह पाक आपको बरकतें अता फरमाए। इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहा करें। जब आप हमारे साथ रहेंगे, जुड़े रहेंगे, सीखते रहेंगे, समझते रहेंगे, तो एक वक्त आएगा आप अच्छे अंदाज से कुरान पाक पढ़ने वाले बन जाएंगे, माशाअल्लाह। हाँ अल्लाह माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, अपने अगले मरहले की जानिब बढ़ने से पहले आइए आपके कुछ कॉल्स अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी, कॉल्स प्ले कीजिए। मैं हूँ गुलाम मोहम्मद अत्तारी और मैं हूँ अहमद अत्तारी और हम दोनों भाई हैं तौसा शरीफ से। आपके सवाल का जवाब ये है, 10वें पारे में है। जी, सूरह तौबा 10वें पारे में है। आपका जवाब दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम मोहम्मद हमाद तारी है, मैं लिया से बात कर रहा हूँ। कार साहब, आज आपको मैं सबक सुनाऊंगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तंज़ीलुम मिर रब्बिल आलमीन, अफ़बिहाज़ल हदीसी अंतुम मुदहिनून। मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल है। माशाअल्लाह, हम्माद हरजात है जी, हम्माद भाई ना। तो प्यारे बच्चे, आपने अच्छी कोशिश की, मगर आप कोशिश करें तंज़ीलुम में ज़ा की अदायगी और क्लियर करें। और अफ़बिहाज़ल, ये आपने हा लगा, हो सकता है आपने हा पढ़ा मगर ऐसे महसूस हुआ हा, तो आपने इसको अफ़बिहाज़ल हदीसी अंतुम मुदहिनून कोशिश करनी है और अच्छे अंदाज से।
माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको बरकतें दें, अच्छे अंदाज से कोशिश करते रहें, सबक सुनाते रहें और आगे बढ़ते रहें। माशाअल्लाह। सुभानअल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मैं हूँ फातिमा तारिया मीन जनाबाद से। मेरे प्यारे प्यारे कारी साहिब, आपको गुजरी हुई ईद बहुत बहुत मुबारक हो। जुदान भाई, मैं आज आपके सवाल का जवाब दूंगी 10वें पारे में। जी, सूरह तौबा 10वें पारे में आपका जवाब दुरुस्त है। सुभानअल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मैं खिच्ची वाला से सैयद जैनुल आबिदीन अर्ज कर रहा हूँ। सूरह तौबा 10वें पारे में है, हरूफ यरमलून 6 हैं, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। जज़ाकल्लाहु खैरा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी, 10वें पारे में बताया सूरह तौबा, ये भी आपका जवाब दुरुस्त है। और हुर्फ़ यरमलून आपने बताए। सैयद ज़ैनुल आबिदीन ये अक्सर माशाअल्लाह कोई ना कोई कायदे भी बताते हैं, सवाल का जवाब भी देते हैं। माशाअल्लाह आपने दुरुस्त बताया, अल्लाह पाक आपको बरकतें अता फरमाए। और फातिमा तारिया ने ईद मुबारक कहा, आपको भी खैर मुबारक, आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। माशाअल्लाह। जी, आपका जवाब भी दुरुस्त है। सुभानअल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम आमना रजा तुर्क है, मैं रावलपिंडी से अर्ज कर रही हूँ। आपके सवाल का जवाब है सूरह तौबा कुरान पाक के 10वें पारे में है। जी, आपका भी जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभानअल्लाह माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, अब वक्त है अपने अगले मरहले की जानिब बढ़ने का, और इस मरहले का नाम हमें सब मिल के बोले। उस मरहले का नाम है तवज्जो के साथ पढ़ना। जी कर साहब। जी हाँ प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, अब है मरहला पढ़ने का। तो यहाँ मौजूद बच्चे तवज्जो से पढ़ेंगे और मदनी चैनल के नाज़रीन आपने भी तवज्जो रखनी है, तवज्जो से पढ़ना है, अच्छे अंदाज से पढ़ना है। अच्छा, बाज़ बच्चे जो है बिल्कुल हल्की आवाज़ से पढ़ते हैं। अगर आप बिल्कुल हल्की आवाज़ से पढ़ेंगे तो तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त नहीं होंगे। अच्छा, बहुत ज़्यादा चीख के भी नहीं पढ़ना, दरमियाने अंदाज से कोशिश करें। अंदाज़ अच्छा होना चाहिए, आवाज़ भी एक मुनासिब होनी चाहिए, बिल्कुल हल्की भी ना हो और ज़्यादा तेज़ भी ना हो। इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखते हुए पढ़ना है। मेरे साथ मिलकर अच्छे अंदाज से पढ़ने की कोशिश कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तंज़ीलुम मिर रब्बिल आलमीन। अच्छा सैयद मुस्तफ़ा, आपने जो है तंज़ीलुम ज़ा को ज़ाल पढ़ दिया। मैं आपकी तरफ देख रहा था। जी, दोनों दांत मिलाने हैं, ठीक है। तंज़ीलुम मिर रब्बिल आलमीन। फिर आपसे वो गलती हुई है, इसको दुरुस्त करना है। अफ़बिहाज़ल हदीसी अंतुम मुदहिनून। जी, मज़ा नहीं आया। आगे पीछे नहीं होना चाहिए, सब मिलकर। आप माइक को थोड़ा पीछे रखना है एहसान, ठीक है बेटा। अफ़बिहाज़ल हदीसी अंतुम मुदहिनून। जी, आसान, थोड़ा जल्दी कर गए, आगे निकल गए, आगे नहीं निकलना, पीछे भी नहीं रहना, सबके साथ मिलकर चलना है। इस चीज़ का ख्याल रखना है। अफ़बिहाज़ल हदीसी अंतुम मुदहिनून। जी,
چلیں اب سنتے ہیں, ٹھیک ہے, سننے کا مرحلہ, اب سننے کا مرحلہ کرتے ہیں. اب سنتے ہیں, کون سنائیں گے؟ سعید مصطفیٰ سنائیں گے. چلے پہلے یہ آیت پڑھیں آپ, محمد حسان رضا پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تنزیل من رب العالمین. اچھا ایسے نہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, تو آپ نے تو تعوذ میں بالکل ہی خیال نہیں رکھا. آپ نے صفات کا خیال رکھنا ہے, مخارج کا خیال رکھنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیے, آپ پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا راہ کو پکڑنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تنزیل من رب العالمین. تنزیل من رب العالمین. دیکھیں لام بھی ہلنا نہیں چاہیے اور زا کی ادائیگی. تنزیلم, زیلم, پیارے بچے کیا کریں گے؟ تنزیل من رب العالمین. تنزیل من رب العالمین. ماشاءاللہ اچھی کوشش کی, درست کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں. تھوڑا تھوڑا غلطی ہے اور اس کو درست کرنا ہے مزید. اب اگلی آیت کون پڑھیں گے؟ دانیال بھائی, دانیال بھائی پڑھیے. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. ماشاءاللہ اچھے انداز سے پڑھا, کوشش کی آپ نے جی, کوشش کی, مگر نیکسٹ ٹائم اور اچھے انداز سے کوشش کرنی ہے. اب حدر اور ترتیل میں پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم تنزیل من رب العالمین. تنزيل من رب العالمين. دانیال بھائی دو غلط, اسماعیل بھائی دو غلطیاں. ایک تو ذا کو آپ نے ایسے سختی سے پڑھا, سختی سے نہیں پڑھتے, یہ نرمی والے حروف ہیں. اچھا بعض کہتے ہیں ان کو سختی والے حروف, سختی والے حروف نہیں ہیں, یہ نرمی والے حروف ہیں, اخفا حروف ہیں, مگر سیٹی ہوتی ہے ان میں. ذا میں سیٹی ہوتی ہے مگر سختی نہیں ہونی چاہیے. اور دوسرا بھی تنزیل من رب, لام کو نہیں ہلانا, خیال رکھنا ہے. تنزیل من رب العالمین. تنزيل من رب العالمين. سید حاشر آپ یہی آیت پڑھ کے بتائیں. تنزيل من رب العالمين. ماشاء اللہ. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. اب بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تنزیل من رب العالمین تنزیل من رب العالمین أفبهذا الحديث أنتم مدهنون أفبهذا الحديث أنتم مدهنون تنزيل من رب العالمين تنزيل من رب العالمين فضاء الرحمن میں من رب من پہلے باریک اور پھر پر نہیں کریں ڈائریکٹ پر کریں من رب العالمین صحیح تنزیل من رب العالمین تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون أفبهذا الحديث أنتم مدهنون أفبهذا الحديث أنتم مدهنون أفبهذا الحديث أنتم مدهنون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله سبحان اللہ ماشاء اللہ کا سب آپ کا بہت بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے پاک آپ کو بار بار میٹھی میٹھی مدینے کی بارک حاضر نصیب فرمائے آمین وإياكم پیارے بچوں اب وقت ہوئے اپنے اگلے سیگمنٹ جانے بڑھنے کا اور سیگمنٹ کا نام ہے ایک کہانی ایک حدیث Islam for kids, Islam for kids. تو پیارے بچوں ہم آگے اپنے سیگمنٹ ایک کہانی ایک حدیث میں ہمارے ساتھ موجود ہیں عفیف بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں عفیف بھائی آپ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. جی عفیف بھائی ایک کہانی ایک حدیث. عباس بھائی کی دکان محلے میں سب سے زیادہ چلتی تھی. لوگ عباس بھائی کی دکان سے خریداری کرتے تھے. سب لوگ مہینے بھر کا راشن بھی ان کی دکان سے ہی ادھار لیتے تھے. ایک دن زبیر عصر کی نماز پڑھنے جا رہا تھا. دیکھا عباس بھائی کی دکان کے باہر بڑا رش لگا ہوا ہے. دور سے لگ رہا تھا کہ کوئی جھگڑا ہو رہا ہے. اللہ خیر کرے زبیر یہ کہتا ہوا دکان کے قریب پہنچا. وہاں سچ میں جھگڑا ہو رہا تھا. ارے قرض دے نہیں سکتے تو ادھار لیتے کیوں ہو؟ بھیک مانگ لیا کرو. 3 مہینے ہو چکے ہیں, ادھار واپس کرو. عباس بھائی اکرم صاحب کو برا بھلا کہہ رہے تھے. اکرم صاحب بیچارے سر جھکائے عباس بھائی کی باتیں سن رہے تھے. عباس بھائی 1-2 دن میں تنخواہ مل جائے گی تو واپس کر دوں گا. اکرم صاحب نے آہستہ سے کہا ارے تمہارے 1-2 دن کو پورے 3 مہینے گزر چکے ہیں. مجھے کل تک پیسے نہ ملے تو اچھا نہیں
نہیں ہوگا. سارے لوگ کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے. زبیر نے عباس بھائی سے کہا, عباس بھائی آپ دکان کے اندر جائیے اور اکرم بھائی آپ اپنے گھر جائیے. دونوں کو الگ الگ کرنے کے بعد زبیر مسجد کی جانب چلا گیا. یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ایک قرض دار کو مہلت دینے کو تیار نہیں ہوتا, دوسرا قرض لے لیتا ہے مگر واپس کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا. انہی خیالات میں گم تھا کہ مسجد کا دروازہ آ گیا اور زبیر مسجد میں داخل ہو گیا. عصر کی نماز پڑھنے کے بعد زبیر عباس بھائی کی دکان پر گیا. السلام علیکم عباس بھائی. وعلیکم السلام. زبیر نے عباس بھائی سے پوچھا, بھائی غصہ ٹھنڈا ہو گیا یا نہیں؟ بس زبیر بھائی, لوگ ادھر لے تو لیتے ہیں مگر دینے کی نیت نہیں ہوتی. عباس بھائی نے ایک مرتبہ پھر شکوہ کیا. عباس بھائی ہو سکتا ہے اکرم بھائی کے پاس پیسے نہ ہو, بعض اوقات دو تین ماہ کی تنخواہ نہیں مل پاتی. زبیر بھائی اس طرح محلے کے چند اور لوگوں کو تنخواہ ملنا بند ہو گئی تو میرا تو غلہ ہی خالی ہو جائے گا. عباس بھائی جانے دیجئے, کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو کسی تنگ دستی کو مہلت دے یا اس کا قرضہ معاف کر دے تو اللہ پاک اس دن عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا جس دن عرش کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا. آپ اگر معاف نہیں کر سکتے تو مقروض یعنی آپ کا قرض دار ہے اسے کچھ مہلت دے دیں, انشاءاللہ اس کا اجر اللہ پاک آپ کو ضرور دے گا. عباس بھائی بات مان چکے تھے اور اس کے بعد زبیر بھائی بھی گھر کی طرف چل دیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. عفیف بھائی حدیث پاک دوبارہ سنا دیں. حدیث پاک ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو کسی تنگ دست کو مہلت دے یا اس کا قرض معاف کر دے تو اللہ پاک اسے اس دن عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا جس دن عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. آپ اگر معاف نہیں کر سکتے تو مقروض یعنی آپ کا قرض دار ہے اسے کچھ مہلت دے دیں, انشاءاللہ اس کا اجر اللہ پاک آپ کو دے گا. عباس بھائی بات مان چکے تھے اور اس کے بعد زبیر بھائی بھی اپنے گھر کی طرف چل دیے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. عفیف بھائی نے ہمیں ایک کہانی سنائی, اس کے اندر ہمیں ایک حدیث بھی سکھائی, اور وہ حدیث کیا تھی کہ ہمیں مقروض مطلب جو ہم سے قرض لیتے ہیں ان کو مہلت دینی چاہیے, ان کو معاف کر دینا چاہیے قرض. جی سبحان اللہ, ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں اب بڑھتے ہیں ہم اپنے اگلے سیگمنٹ جانب, اور اس سیگمنٹ کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. Islam for kids, Islam for kids. تو پیارے بچوں ہم آگے اپنے سیگمنٹ بچوں کی محفل نعت میں. تو پیارے بچوں ہمارے اس سیگمنٹ میں ہوتے ہیں کچھ راؤنڈز. تو بڑھتے ہیں ہم اپنے پہلے راؤنڈ کی جانب جس کا نام ہے شعر سنائیے. یہ ہے ریپڈ فائر راؤنڈ. تو آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی. سب کی آواز نہیں آ رہی؟ جی. آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی. تو پہلے بچوں آئیے اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں. حبیب خدا کا نظارہ کروں میں, دل و جان ان پر نثارہ کروں میں. جی ٹیمیں. تیری کفش پا یوں سوار کروں میں, تیری کفش پا یوں سوار کروں میں, کہ پلکوں سے اس کو بہارا کروں میں, کہ پلکوں سے اس کو بہارا کروں میں. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. جی ٹیم بھی. مجھے اپنی رحمت سے تو اپنا گلے سوا تیرے, مجھے اپنی رحمت سے تو اپنا گلے سوا تیرے سب سے کنارہ کروں میں. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. جی ٹیمیں. تیرا ذکر لب پر خدا دل کے اندر, تیرا ذکر لب پر خدا دل کے اندر, یوں ہی زندگانی
زندگانی گزارا کروں میں. اللہ ماشاء اللہ. جی ٹمبی. یہ ایک جان کیا ہے اگر ہو کروڑوں، یہ ایک جان کیا ہے اگر ہو کروڑوں، تیرے نام پر سب کو وارا کروں میں. ماشاء اللہ. جی ٹیم اے. فائیو. خدا خیر سے لائے وہ دن بھی نوری، خدا خیر سے لائے وہ دن بھی نوری، مدینے کی گلیاں بہارا کروں میں، مدینے کی گلیاں بہارا کروں میں، مدینے کی گلیاں بہارا کروں میں. جی یہ بہارا کروں میں. جی آپ کا جواب درست مان لیتے ہیں. سبحان اللہ. جی ٹمبی. تیرے در کے ہوتے کہاں جاؤں پیارے، کہاں اپنا دامن پسارا کروں میں. جی آپ کا جواب غلط نہیں بلکہ درست ہے. سبحان اللہ. جی ٹیم اے. فائیو، فور، تھری، ٹو، ون. تیرے سر پہ قربان جایا کروں میں، تیرے سر پہ قربان جایا کروں میں، تیرے سر کے صدقہ اتارا کروں میں، تیرے سر کے صدقے اتارا کروں میں. جی شعر درست کیجئے. تیرے در کے قربان جایا کروں میں، تیرے سر پہ قربان جاؤں میں آقا. جی نہیں. جی چلے میں آپ کو ہنٹ دے دیتا ہوں. تیرے نام پر سر کو. تیرے سر پہ قربان جایا کروں میں، تیرے نام پر صدقہ دل کو. اچھا یہ ہے میں بتا دیتا ہوں. تیرے نام پر سر کو قربان کر کے تیرے سر سے صدقہ اتارا کروں میں. جی آپ کا جواب درست نہیں ہے. جی ٹمبی. خدا را ابا کے دم ہے لبوں پر، خدا را ابا کے دم ہے لبوں پر، خدا را ابا کے دم ہے لبوں پر، دم واپسی تو نظارہ کروں میں. سبحان اللہ ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں میں اس راؤنڈ میں ٹیم بی جیت چکی ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. آئیے ہم فدا الرحمن بھائی سے کلام سنتے ہیں. جی فدا الرحمن بھائی. پہنچوں مدینے کاش میں اس بے خودی کے ساتھ، اس بے خودی کے ساتھ پہنچوں مدینے کاش میں اس بے خودی کے ساتھ، اس بے خودی کے ساتھ روتا پھروں گلی گلی دیوانگی کے ساتھ، دیوانگی کے ساتھ. مجھ کو بقیع پاک میں 2 گز زمین ملے، مجھ
حضرت مولا علی کے ساتھ ہر ایک گناہ گار پکارے گا حشر میں ہر ایک گناہ گار پکارے گا حشر میں آقا کو اشک بار بڑی بے بسی کے ساتھ بڑی بے بسی کے ساتھ آقا کو اشک بار بڑی بے بسی کے ساتھ وہ یار غار بھی ہے تو یار مزار بھی وہ یار غار بھی ہے تو یار مزار بھی بکر آج بھی تو ہیں ہر دم نبی کے ساتھ ہر دم نبی کے ساتھ بکر آج بھی تو ہیں ہر دم نبی کے ساتھ سرکار حاضری ہو مدینے کی بار بار سرکار حاضری ہو مدینے کی بار بار تار کی ہے عرض بڑی عاجزی کے ساتھ بڑی عاجزی کے ساتھ عطار کی ہے عرض بڑی عاجزی کے ساتھ پہنچوں مدینے کاش میں اس بے خودی کے ساتھ اس بے خودی کے ساتھ روتا پھروں گلی گلی دیوانگی کے ساتھ. ماشاءاللہ. پیارے بچوں اب وقت ہوا ہے اپنے اگلے راؤنڈ کی جانب بڑھنے کا. اس راؤنڈ کا نام ہے 1 لاکھ 1 شعر. یہ ہے بزر راؤنڈ. تو آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی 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 ایک ساتھ مل کے بولیں. آپ دونوں ٹیمیں تیار ہیں؟ جی. آپ دونوں ٹیمیں اپنی بزر چیک کر لیں. چلیں دونوں ٹیموں کی بزر بج رہی ہے. آئیے اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں. میرا پہلا ورڈ ہے آسی. جی ٹیم بھی. بخشوانا مجھ سے عاصی کارواں ہوگا کسے کس کے دامن میں چھپو دامن تمہارا چھوڑ کر. جی شعر دوبارہ سنا دیں. بخشوانا مجھ سے عاصی کارواں ہوگا کسے کس کے دامن میں چھپو دامن تمہارا چھوڑ کر. دوبارہ پڑھیں. بخشوانا مجھ سے عاصی کارواں ہوگا کسے کس کے دامن میں چھپو دامن تمہارا چھوڑ کر. جی سبحان اللہ ماشاءاللہ. میرا اگلا ورڈ ہے دوری. جی ٹیمیں. فائیو. ہائے دوری کو ہو گیا عرصہ. ہائے دوری کو ہو گیا عرصہ. کب یہ حاضر غلام ہو
میرا اگلا ورڈ ہے نبی. جی ٹیم میں ملک کونین میں انبیاء تاجداروں کا آقا ہمارا نبی. واہ ماشاء اللہ. میرا آخری ورڈ ہے حور. جی ٹیم میں ہے سفارہ سب غور و ملک اور علم خلد سجاتے ہیں. ایک دھوم میں عرش اعظم پر مہمان خدا کے آتے ہیں. سبحان اللہ ماشاء اللہ. تو پھر بچوں ہمارے اس راؤنڈ میں ٹیم جیت چکی ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. آئیے ہم سید حشر بھائی سے کلام سنتے ہیں. جی سید حشر بھائی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. میٹھا مدینہ دور ہے جانا ضرور ہے. میٹھا مدینہ دور ہے جانا ضرور ہے. میٹھا مدینہ دور ہے جانا ضرور ہے. جانا ہمیں ضرور ہے. جانا ہمیں ضرور ہے. جانا ضرور ہے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. عشق رسول دیکھیے عشق رسول دیکھیے حبشی بلال کا. عشق رسول دیکھیے حبشی بلال کا. عشق رسول دیکھیے حبشی بلال کا. زخموں سے چور چور گئے زخموں سے چور چور گئے. جانا ضرور ہے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سرکار کا مدینہ یقیناً بلا شبہ. سرکار کا مدینہ یقیناً بلا شبہ. سرکار کا مدینہ یقیناً بلا شبہ. قلب و نظر کا نور ہے. قلب و نظر کا نور ہے. جانا ضرور ہے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. دیکھوں گا جا کے گنبد خضرا کی میں بہار. دیکھوں گا جا کے گنبد خضرا کی میں بہار. دیکھوں گا جا کے گنبد خضرا کی میں بہار. روضہ وطن سے دور ہے. روضہ وطن سے دور ہے. جانا ضرور ہے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. عطار قافلہ تو عطار قافلہ تو
وصحبه وبارك وسلم. ماشاء اللہ. آئیے ہم اسماعیل بھائی سے کلام سنتے ہیں. جی اسماعیل بھائی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر سرگزشتے کسے تیرے غوطے ہوئے سرگزشتے غم کہو کسے تیرے غوطے ہوئے کسے کے دامر جاؤں تیرا آستانہ چھوڑ کر کس کے در پر جاؤں تیرا آستانہ چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. آئیے ہم حسن بھائی سے ایک کلام سنتے ہیں. یہ حسن بھائی. پھر گنبد خضرا کی فضاؤں میں بلا لو پھر گنبد خضرا کی فضاؤں میں بلا لو سرکار بلا کر مجھے قدموں سے لگا لو سرکار بلا کر مجھے قدموں سے لگا لو سرکار بلا کر مجھے قدموں سے لگا لو قدموں سے لگا کر مجھے دیوانہ بنا لو قدموں سے لگا کر مجھے دیوانہ بنا لو قدموں سے لگا کر مجھے دیوانہ
خضرا کی فضاؤں میں بلا لو گوخار و گناہ گار ہوں جیسا ہوں تمہارا گوخار گناہ گار ہوں جیسا ہوں تمہارا گوخار گناہ گار ہوں جیسا ہوں تمہارا سرکار نبھا لو مجھے سرکار نبھا لو سرکار نبھا لو مجھے سرکار نبھا لو گنبد خضرا کی فضاؤں میں بلا لو دم توڑنے والا ہے گناہوں کا مریض اب دم توڑنے والا ہے گناہوں کا مریض اب دم توڑنے والا ہے گناہوں کا مریض اب اے جان مسیحا اسے تم آ کے بچا لو اے جان مسیحا اسے تم آ کے بچا لو گنبد خضرا کی ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ میں اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. ہمیں اجازت دیجیے. ہم اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. Islam for kids, for kids. آؤ بچوں، Islam for kids, for kids. بچوں سیکھیں.